ہم نے روبرو آنا ہی چھوڑ دیا آپ کے سرخدا کے ساتھ یہاں تو کدر میرا بغیر تیرے Oh,
I'm
سن جناب راجا رفیق صاحب جڑے اس دنیا فانی تو کچھ کر گئے انہوں نے یاد ہے ایک شعر میں میں دوستوں کے ساتھ ترجمہ کر رہا ہوں جناب ظفر اقبال زید اقبال غلام فرید غلام دستگیر محمد شریف اور دولا بھائی بالخصوص انہوں نے چاہا دوستوں کے ساتھ ہے جناب محترم راجا رفیق صاحب جڑے دنیا فانی تو کچھ کر گئے انہوں نے یاد ہے میں ایک دو بول دوستوں کے پیچھے نظر کرنا سڑکی تھی ایک بات کی تاکہ آپ Thank you.
ابھی ہم چاہتے ہیں کہ کوشش کیتا جائے چودھری عرفان اور بگڑا گجر کافی گجر جانی گجر پورا سرکار جنہیں اپنے عزیز عثمان کو یاد کیتا عثمان کاغذ سے شیر لکھ دیتا میں کوشش کرنا
ਇੱਕ ਸਦਾ ਕੀਤੀ ਸ਼ਰਮ ਤੋਂ ਉਸ ਗੱਲ ਬਾਤ ਕੀ ਦੱਖਿਆ ਆਖਿਆ